بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں ڈیئر فرینڈس؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ اللہ پاک جل جلالہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سب کی غیبانہ مدد عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ویڈیو جو ہے یونیورسٹی آف سرگودا کے حوالے سے بنائی جا رہی ہے۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹس جو ایم اے ایم ایس سی پارٹ ون پارٹ ٹو یا کمپوزٹ کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کا رزلٹ جو ہے 13 جون 2024 کو اناؤنس کر دیا گیا۔ بہت سارے دوست احباب ایسے ہیں جن کے ابھی تک رزلٹس اناؤنس نہیں کیے گئے، اور بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسی ہیں جن کے رزلٹس اناؤنس کر دیے گئے ہیں لیکن مارکس شیٹ جو ہے ابھی تک ڈاؤن لوڈ نہیں ہو پا رہی، اور بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسی ہیں جو یہ بات کر رہی ہیں کہ یونیورسٹی آف سرگودا نے جو ہے مارکس شیٹس ابھی تک جو ہے آن لائن نہیں کی۔ تو میرا بھائی، یہاں پہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں یونیورسٹی آف سرگودا کی طرف سے جو ہے ایم اے فرسٹ اینول ایگزامینیشن 2023 ایم اے آئی آر کمپوزٹ کا یہ اسٹوڈنٹ ہے۔ اس کی جو مارکس شیٹ ہے وہ آپ لوگ یہاں پہ اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں۔ یونیورسٹی آف سرگودا نے جو ہے ایم اے ایم ایس سی پارٹ ون پارٹ ٹو کمپوزٹس کے اسٹوڈنٹس کی جو مارکس شیٹس ہیں وہ اپلوڈ کر دی ہیں۔ آپ لوگ جو ہے اپنے اپنے رول نمبرس ٹائپ کریں اور مارکس شیٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ بہت سارے اسٹوڈنٹس جب آن لائن چیک کرتے ہیں تو آگے رزلٹ شو نہیں ہوتے، کیا وجہ ہے؟ آپ لوگ جو ہے فرسٹ اینول ایگزامینیشن 2023 لکھتے ہیں، اس کے بعد آپ لوگ جو ہے یہاں سے اپنا سبجیکٹ سلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے فوری بعد یہاں پہ جو ہے آپ لوگ اپنا رول نمبر ٹائپ کرتے ہیں، اور اس کے فوری بعد جو ہے ڈاؤن لوڈ ڈیٹیل مارک شیٹ پہ کلک کرتے ہیں، تو اس کے فوری بعد جو ہے آپ لوگوں کے سامنے یہاں پہ جو ہے خالی پیج آ جاتا ہے جہاں پہ جو ہے کچھ بھی لکھا ہوا آپ لوگوں کو نظر نہیں آتا۔ تو اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ لوگوں کی مارکس شیٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ کیوں نہیں ہو پا رہی؟ لاکھوں اسٹوڈنٹس ایٹ اے ٹائم یونیورسٹی آف سرگودا کی ویب سائٹ یوز کر رہی ہیں، جس وجہ سے یونیورسٹی آف سرگودا کی ویب سائٹ کا لنک جو ہے ڈاؤن ہو چکا ہے۔ ویب سائٹ بزی ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کے ریزلٹس جو ہے وہ شو نہیں ہو پا رہے۔ تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ جو ہے صبح 10 بجے سے پہلے پہلے کوشش کریں، اپنے اپنے ریزلٹس چیک کریں، تو آپ لوگوں کی مارکس شیٹ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے ہوں گی۔ مزید یہ کہ جن لوگوں کے پھر بھی ریزلٹس شو نہیں ہوتے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے ویٹ کر لیں، تقریباً آدھا گھنٹہ گھنٹہ بعد جو ہے آپ لوگ دوبارہ سے چیک کریں، انشاءاللہ العزیز جو ہے آپ لوگوں کی مارکس شیٹ جو ہے ڈاؤن لوڈ ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے تمام دوست احباب کو دین دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔